السلام علیکم دیکھو بھائی جنہوں تے اپنے مسلمان ہوندا شک ہے نا انہوں تے پتہ ہی نہیں مسلمان سلام دا جواب دین دے کہن جان تے جنہوں اس گل دا پک کے کہ ماں آپ بھی مسلمان ہاں مسلمانہ گھر جمعیاں میں محبت نال سلام عرض کیتا ہے پیار نال جواب عطا فرماؤ السلام علیکم میں تو بندے ہی پریشان ہو گیا جڑے بندیاں میرے سلام کا جواب نہیں دیتا انہیں میں نے داد کی دینی اتوں تسی موضوع او سننا ہے کہ جنی دیر تک بندہ خود بیدار نہ ہوے مقدر بیدار ہوتا ہی نہیں الحمدللہ رب العالمین الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا وبعث فیہم رسولا آمنت باللہ صدق اللہ العظیم گنج بخشے میں درود پڑھو سلام پڑھو پر بڑی مہربانی یار ادا اوکھا ہو کے نہ پڑھو حضور دے ملاد دیا گھڑیاں منے صبح دے لگی ہو نارے بیمارے ہو سارا دن گلیاں جلوس بھی لیکن ایک گل توجہ نہ سننا ہر اس بندے نو حضور دے آن دی خوشی ہے جن دا حضور سوا ہور ہے ہی کوئی نہیں وہ بندہ آج دے دن بڑا خوش ہے وہ بندے دی آج دے دن خوشی دا ٹھکانہ ہی کوئی وہ بندہ آج بہت زیادہ خوش ہے جنہوں اس گل دا پتہ ہے کہ میرا حضور سوا ہور ہے میں عرض کیتا درود پڑھو سلام پڑھو تسا ایڈا اوکھا ہو کے پڑھے کہ میں نے کوئی گل کرنی پی گئی بڑی توجہ چلو درود پاک احسان نہیں ایمان ہے اور ہر عاشق رسول کی پہچان پہچانے جانے ہاں درود پاک تو نہ سمجھ آئی کسی بندے نو چیک کرنا ہوئے وہ بندہ سننی ہے کہ نہیں ان دا طریقہ کی ہے انہوں کہی دا کلمہ سنا وہ کہندا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بندہ انہیں گل کر کے چپ کر جائے میں سمجھ لانگا تے سننی نہیں کیوں اس انگوٹھے نہ چومے میرے نبی تے درود نہیں پڑے مسجد میں اذان ہوئی کیویں پتہ لگے یہ مسجد سنیاں دی کہ نہیں جی اس اذان تو پہلا درود پڑھیا بڑی تو چاہنا یار تمہیں اس گل کا پتا سی اول آخر کیوں پڑھنا درود پاک اصل اول آخر پڑھنے دعا شروع کرنے پڑھنے دعا ختم کرنے پھر پڑھنے ہوں سبحان اللہ کو دسا کیوں پڑھنا میرا بڑا معروف جملہ نوٹ پھٹا ہوا نوٹ پاٹیا ہوئے نوٹ ہوئے پرانا چلتا نہ ہوئے ان مسکین میں چلانا بڑا طریقہ کی ہے وہ نمیان دے بھی چلا دے دیا باری نوٹ ہوئے سوڑا دے پاٹیا ہوئے چلتا چلتا نہ ہوئے انہوں چلاوان دا بڑا سوٹھا جا طریقہ ہے وہ نمیان دے بھی چلا دے ہی دے وہ پھر جتھے نمی جانے ہیں وہ بھی
ਵਿੱਚ ਵੜ ਕੇ ਗਰੀਬ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੀ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ। ਸਾਡੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕਬੂਲ ਹੋਣੀਆਂ ਸਨ? ਉਧਰੋਂ ਦੇ ਬਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਕੇ ਘੱਲ ਦੇਈਦੀਆਂ ਨੇ। میٹھے میٹھے بولا پڑھیے میٹھے میٹھے بولا والا میٹھے میٹھے بولا والا میٹھے میٹھے بول بولے سکھیوں دل مولوی ساڈا تے ہے ایو کہنا ساڈا تے ہے ایو کہنا سونے دا نام لینا ساڈا تے ہے کہنا سونے دا نام لینا کوئی ہور لوے نہ لوے شہد نالوں ود میٹھا شہد نالوں ود میٹھا اوندا سونا نام جی خود جبریل جندے شہد ود میٹھا اوندا سونا نام جی خود جبریل جندے پوے دا غلام جی جدو تک آکھے نا آمینا دا چن سونا جدو تک آکھے نا جدو تک آکھے نا آمینا دا چن سونا فلکا دا چن نہ چلے ملاپ
میں اپنے مصطفیٰ دا میلاد پڑھنا چاہنا. آغاز وچ ایک گل دس دیا, آپ لڑن والے نہیں ہاں, آپ تا حضور تو مرن والے ہاں. پیار نہ ملاد سجایا حضور دا, میرا دل کردا میں حضور دی بارگاہ چ عرض کراں. اچھا ہوں لیول ایک لکھنا, میں جلدی جلدی بھی لاہ شروع کرنے لگا, بڑی تو جانا وا ملاد کتنے لی. مینو کسی آخیا سی جناب ملاد کتنے لکھے ہے, تمام آخیا سی اکھا نہیں ویکھن والی. میں ماحول بناو دی پالو شروع کیتا مولوی صاحب تانبے وانگو زمین تپدی ہو سی, نفس و نفسی دا عالم ہو سی, پال نالو زیادہ پریت, تلوار نالو زیادہ تیز, پل اثرات ہو سی. مولوی صاحب تقریر کری جاندے ہن, ایک بابا چٹی داڑی والا دم دم اٹھ پیا, ہاتھ بن کے کہن لگا مولوی جی حشر دا میدان بڑا سخت. انہیں آخیا ہو سی, بابے نے آخیا تانبے وانگو زمین تپدی, مولوی نے آخیا ہو سی, بابے آخیا سوا نیڑے سورج, مولوی نے آخیا ہو سی, بابا ہاتھ بن کے کہن لگا ایک گل ایمان نال دسی اوتھے محمد ہو سی. انہیں آخیا ہو سی, بابے نے آخیا پھر خیر سوانے سورج تو ڈرے جن علی نہیں من
ਬਣਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਯਾ ਮੁਸਤਫਾ ਨਾਰਾ ਮੈਂ ਜਾਣ ਪੁੱਛ ਕੇ ਲਵਾਇਆ ਜਨਾਬ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਮੈਂ ਜਾਣ ਪੁੱਛ ਕੇ ਲਵਾਇਆ ਏ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਲਾਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਐਂਡ ਤੱਕ ਬੰਦੇ ਤਾੜ ਲੈਣੇ ਵਾਹਿਦ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਏ ਭੱਜਦਾ ਵੀ ਏ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਕਿੰਟ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿਹਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਏ ਮੁੱਲਾ ਆਖਿਆ ਜਾ ਕੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਪਲਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਅਲਾ ਤੇ ਅੱਗੋ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰ ਕੇ ਚਾਹ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਤੂੰ ਲਖਨੂ ਉਹ ਤੇਰਾ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਟੋਕਨ ਸ਼ਾਹ ਬੰਦੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਵਰੇ ਕਰਦੇ ਕਿਧਰੋਂ ਲੜੀਏ ਇਸਲਾਮ
دے اسلام دے مقابلے تے آ کے مشورے کر دے کدھر لڑیے سجیوں پاسوں لڑیے کھبیوں لڑیے سامنے جائیے پیچھےوں آئیے کی کریے اے برابر دے جاندے جدھر علی نہ ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ حیدر نعرہ حیدر سرکار مصطفیٰ ماشاءاللہ سرکار مصطفیٰ نبی بیر آدھے رسول آلہ نبی اولاد علی سید کمر برادران صاحب سرید زینت بڑے اپنے وقت تو سی عباب دے والے بانیانے محفل دے والے ویلکم خوش شام دیسا تو بسم اللہ جی آیا تمامی عباب آپ یوں جگہ دے تشریف رکھو اور علامہ صاحب دا کتاب سماعت کرو جڑے اب پچھے کھڑے ہو بڑی مہربانی بھائی جان اے تشریف رکھو مسجد دے اندر بڑی مہربانی بھائی جان اے جڑے اب باہر کھڑے ہو مہربانی فرماؤ اے سند وچ آ جاؤ ماشاءاللہ انہاں دی زیادہ چھوڑن تے بھون تے کنارا لو نعرہ تکبیر جڑا جندا بیٹھا بندہ بولے میرا ویر نعرہ تکبیر جد حد ٹھیک ہے سید ٹھیک ہے پیر زندہ ہے ضمیر زندہ ہے کربلا دے شبیر زندہ ہے چاہے دلن مدینہ بنا دے بولے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ حیدری اور پیر نے لگنا جنت وچ تیری پنج تا نال وگاڑ تائی مومن موت تو نہیں ڈرتا ہر منکر تال پہاڑ کر علی علی مرت کرے نعرہ محبت پہاڑ جی نبوت مصطفیٰ دی ہے شرط واجب نبی نہ منن نبی نہیں بن دے تو امتی ہو نبی نہ مننے بہشت منگنا بتھاڑ جتھے مہربانی جناب مہربانی جناب مہربانی جناب اپ یور ہینڈ پلیز ہاتھ اونچے رکھو انہوں نے لہرا کے اگر جدھر بھی نام اگر مولا علی پر ایک فکرہ سننا چاہتے ہیں سبحان اللہ میں ہوں بڑی گھر جانا چند کا میں نے نام نہیں لینا آپ سمجھ جائیں گے کون سی جان حضور غلاموں کو سامان دے رہے کسی نے زرہ کسی نے میزہ کسی نے کچھ کسی نے کچھ وہ ایک گھوڑا ہی بڑا مریل مریل سمجھ گئے نہ تو سانا سمجھنا تو اور میں انگلینڈ جا کے دسنا مریل کمزور جسے مریل نہیں سمجھ آتا کمزور نہیں سمجھ آتا گھوڑا ہی بڑا کمزور
ਸਿਹਤ ਫਰਮਾਤੇ ਇਹਨੂੰ ਤੂੰ ਲੈ ਲੈ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਪੈਦਲ ਅੱਛਾ ਲੜ ਲੈ ਮਾੜਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿਸੇ ਕਬੂਲਿਆ ਨਾ ਇਧਰ ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਆਇਆ ਘੋੜਾ ਬਦਲੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੰਗ ਚ ਨਸਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੰਗ ਮੈਂ ਭਾਗਦਾ ਨਹੀਂ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐਤਰਾਜ਼ ਅਲੀ ਪਰ ਹੈ ਜਵਾਬ ਵੀ ਅਲੀ ਦੇਗਾ ਆਖੋ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਗੱਲ ਕਰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਬਈ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਮੇਰੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਉਂਝ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਵੀ ਬੜੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਆ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਲੈਵਲ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸਮਝ ਆਵੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਅੱਗੇ ਬਾਹਰ ਛੱਡੇ ਮੇਰਾ ਫੈਸਲਾ ਬਾਅਦ ਖਿਤਾਬ ਹੀ ਛਾ ਜਾਣ ਤੇ ਮੈਂ ਬਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖਿਤਾਬ ਕਰਨ ਆਇਆ ਪੋਲੀਓ ਦੇ ਕਚਰੇ ਪਿਆਉਣ ਆਇਆ ਜਾਣੇ ਜਾਣੇ ਬੰਦੇ ਆਉਂ ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬੜੀ ਦੋ ਜਾਣਾ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹੋ ਹੀ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ ਜੀ ਅਸਾਂ ਅੱਗੇ ਬੰਦੇ ਹੀ ਉਹ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਬੜੀ ਦੋ ਜਾਣਾ ਕਿਲਾ ਵੀ ਕਰਾਂ ਬਟ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਉਹਨਾਂ ਕਹਿ ਜਨਾਬ ਆਪਣੇ ਕਰਵਾਇਆ ਮੇਰੇ ਘੋੜੇ ਕਮੀ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਸਦਾ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਆਪੇ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਮੈਦਾਨ ਚ ਨਸਾ ਕੇ ਕਰਨਾ ਕੀ ਏ ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਅਲੀ ਜੀ ਦੋ ਵਜ੍ਹਾ ਨੇ ਘੋੜਾ ਤੇਜ਼ ਰੱਖਣ ਦੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵਜ੍ਹਾ ਉਹ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਦੋ ਵਜ੍ਹਾ ਘੋੜਾ ਤੇਜ਼ ਰੱਖਣੇ ਕੀ ਜੰਗ ਮੈਂ ਦੋ ਵਜੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਬੰਦਾ ਲੜਦਾ ਲੜਦਾ ਨਸ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਬੰਦਾ ਲੜਦਾ ਲੜਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮਗਰ ਨਸ ਕੇ ਫੜਨਾ ਪੈ ਜਾਏ ਘੋੜਾ ਤੇਜ਼ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਫੜੇਗਾ ਬਾਤ ਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਥਾ ਬਟ ਸੁਣ ਲੈਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਜਨਾਬ ਘੋੜਾ ਤੇਜ਼ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਫੜੇ ਆਪਣੇ ਬਗਾ ਅੱਛਾ ਉਹ ਦੂਜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਤਗੜਾ ਆ ਜਾਏ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਕੈਪਸੂਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਆਪਨੇ ਕਦੇ ਕੈਪਸੂਲ ਖਾਇਆ ਕੈਪਸੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਵਾਈ ਹੁੰਦੀ ਬਾਬਾ ਕੈਪਸੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਵਾਈ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਖੁੱਲੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਰਾਹ ਚ ਖੁੱਲ ਜਾਏ ਤੇ ਬੜਾ ਕੁਝ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕੈਪਸੂਲ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਸੋਚ ਲਓ ਕਿ ਕੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕਹਿ ਜਨਾਬ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਤਗੜਾ ਆ ਜਾਏ ਘੋੜਾ ਤੇਜ਼ ਚਾਹੀਦਾ ਦੂਜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੱਸੀ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਤਗੜਾ ਆ ਜਾਏ ਉੱਥੋਂ ਨੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਘੋੜਾ ਤੇਜ਼ ਚਾਹੀਦਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਲਬਾਂ ਤੇ ਤਬਸਮ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਮੈਂ ਨੱਸਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਨੱਸਣ ਮੈਂ ਦਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੌਖਾ ਕਰ
ایک بندہ سی تے دکان تے چل دکان ہے کس طرح دی ویکھن تے بڑیاں چیزاں پئی ہن ویکھن اے فریج کنے دی ہے چول نہ ہوندا نا میں ریٹ پوچھے میرے بکھی لے گئے وہ آ گیا اگلے لگے شاید میرا حلیہ ٹھیک نہیں تھا اچھی طرح نہا لوں گے نا مال مول وا کے کیا بڑا ویل ڈریس ہو گیا فریج کنے دی ہے انہوں نے کہا تو ہن جتیاں کھا کے مرنا میرا چند پریشان تیسری مرتبہ کوئی پگ شگ وال کے آیا کہ شاید کپڑے اچھے نہ سونے کپڑے پا کے خوشبو خوشبو لا کے میں نے پوچھا تھا کہ فریج کنے دی ہے انہوں نے کہا ہن تو پھر نہیں ٹنگی وہ پریشان ہو گئے کہ یار نہ دس کنے دی ہے تینوں پتا کی میں لگ جاندا ہے کہ میں روز آ لوں اے علی دے من کردا پتا کی میں لگدا سنے میرا پتا لگ جانا کہ میں وہ روز آنا جب پوچھنا آنا انہیں کہ جنوب فریج آخی جانا سیف الماری جدھر بھی دیکھو ہمیں لوگ کہتے ہیں جی کس نے پڑھا میں کہ یار سیابا نو کی پوچھنا ہے آپ حضور دی زبان نہ میلاد سن لیے میرے مصطفیٰ نے خود بھی اپنا میلاد پڑھا ہے نہ یاد سبحان اللہ کو میں پیش کروں میرے مصطفیٰ نے فرمایا میں اپنے دادے ابراہیم دی میں اپنے دادے ابراہیم دی دعا تے اپنے بھائی عیسیٰ دی بشارت کیڑی دعا او جڑی بیت اللہ تعمیر کر کے ابراہیم علیہ السلام منگی سی نا یار اتنے سبحان اللہ آخری سی میں تو ملا فرمایا میں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ تعمیر کر کے مانگی تھی اب سبحان اللہ کے بتاؤں کیا مانگا تھا بیت اللہ تعمیر کی مقام ابراہیم آپ نے دیکھا ہے جی انہاں نہ ویکھیا میں دعا کرنا اللہ سانو ویکھن دی توفیق عطا فرمائے مقام ابراہیم او جگہ ہے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اللہ کولو اپنا نبی منگیا ہے ہمارا نبی مانگا مانگا ربنا وبعث فیہم رسولا میں بڑی دور کر لگا اے میرے پالنے والے ربنا اے ہمارے پالنے والے وبعث تھی لفظ ہی نہیں سمجھے یار نہیں بھیجا کسے جاتا ہے جو کہیں میرے زبان لاکڑی بندے پنڈ وینج وینج جی میں اگے کدے سونا مول بھی ویکیا نہیں تھی میرے نظر لا دینی ہے میں تو سرما بھی منگوا پا کے میں بڑی دور جانا جا دعا منگی ربنا وبعث اے میرے پالنے والے بھیج میں اپنے اندر اس جملے دا بڑا مزہ پایا چلو وہ جنہوں نہیں بھی آیا نا وہ جا مینو مزہ آیا میں سارے ثواب کرنا تیرے خالی نے کوئی ملا سنا ربنا وبعث فیہم رسولا منہم ہم میں
وہ جڑا تیرے خزانے وچ جڑا تیرے خزانے وچ اللہ کریما جڑا تیرے خزانے وچ اور ہے ہی کوئی نہیں جندے برکات تیرے خزانے دے اندر اور ہے ہی کوئی نہیں او منگی جانا لیکن منگی کہن جانا مینوں گلی نکلو تو لوگ کھلوا کے پوچھن ایڈا مہنگا مولوی سدیا جی سنا گیا کہ چار شیر سنا گیا جی اگے سانو آدھے سن یہ تو دسو کم از کم سانو مین کا ترجمہ دس گیا کریے مر جائیے محنت کا من ہوگا سے کرنی ہوگی کی کریے ہوں میں بڑی توجہ چاہیے اتنے پرچون دیا دکانوں ہوں نے ہر محلے اتو لین چلے تو چاول چاول تمہیں پتا چاول دیا قسم بھی ہوں چاول کی ایک قسم کا نہیں موٹا چھوٹا سپر کائنات چھیلا وغیرہ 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 وہ ایک بندہ میرا سی ٹوٹا میں کہ مینو کی پتا میں کہڑا کرے لیا میں بڑی طرح جانا جناب پر پہلا وقا نہیں کہڑے نے ہوں پوری بوری تو لیا نہیں سکتا پوری بوری لیا نہیں سکتی تینوں اندر ڈردا نہیں لے جانا میری کوئی شہ نہ چک لگا ہوں کرے گا کی وہ بچوں بوری چنے کر کے مٹھ بھر کے آکھے گا یہ ان میں سے ہیں پنجابی چاہتے ہیں یہ ان بچوں ہوں اتنے سوال لا تھی نہیں آخنی تو رحمت والے آخنی نہیں میں بڑی مہربانی آ میرا جملے نہیں سمجھا جائے ان بچوں ان میں سے ہیں اچھا یہ ہو گیا من من ہو گئی سے تے سے دا کی ترجمہ کیتا سی سے دا کی ترجمہ کیتا سی پنجابی وچ جنوں اجے بھی میری گل سمجھ نہیں آئی میں ایک حدیث پر دینا الحسین منی وانا من الحسین حسین مجھ سے میں حسین سے پنجابی کرو حسین میرے وچوں اے تے میں حسین وچوں آ یہ باتیں میں بلال میں پڑھ رہا ہوں آپ سمجھیں میرا نبی اللہ دی من نے نہ سمجھے قد جا اکم من اللہ میرا نبی اللہ کی من ہے تے من دا کی ترجمہ کیتا جی اردو سے پنجابی یہ مطلب ہے میرا نبی اللہ میں بڑی مہربانی پھر نور تے بشر کا تو رونا ہی پک گیا پھر نور تے بشر کا تو رونا نور تے بشر دا رونا مک گیا جناب تے نبی مٹی دا بشر ہے تے نبی مٹی دا بشر ہے پھر اوتھے بھی مٹی ہوے گی اسی کہڑا ویکھی ہے تے جی اوتھے نور ہے پھر اللہ دی مہند وی نور ہے میں بڑی مہربانی پیش کرنا لگا
نہیں نہیں چلے میلاد پاک پڑھتے ہیں آج سارا دن، آج سارا دن تو نعرے مارے ہیں، آج سارا دن گلیاں چامدے مصطفیٰ مرحبا مرحبا دے نعرے مارے ہیں نا، ایک دوجے نے مبارک باداں دتیاں ہیں۔ میں تو ہمیں گل دس دیاں، وہ جڑیاں دو عیداں منا دے ہو نا، وہ اس ایک عید دا صدقہ لبیاں۔ آپ سمجھے وہ دو سن اب کہیں گے نہیں کس نے منائی، تو میں آپ کہوں گا حضور سے پوچھ لو پیر کا روزہ کیوں رکھتے تھے، نہیں سمجھے ہوں میں تمہیں آسان کر دوں، یہ نبیاں دا طریقہ ہے، یہ نبیاں دا طریقہ ہے جی، جدو بھی کسی گل سے کھڑے خوش ہوتے ہیں نا یا روزہ رکھ لیں گے، یہ نبیاں کا طریقہ ہے جی، جب کسی گل کی کنی خوشی آتی ہے نا یا روزہ رکھتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں۔ نہیں نہیں تھی سمجھے نہیں آ رہا، وہ عید الفطر دو رکعت پڑھنے، عید الاضحی دو پڑھی گئی، شب معراج کا کی رکھتے جی روزہ رکھتے، شب برات بھی روزہ رکھتے، رکھنا کسی توفیق نہ آ رہے، میں تو دسی جانا نا رکھی دسی، میں بڑی مہربانی ذرا بات نہیں فکر والی اجازت فکر پڑھنا، اب سبحان اللہ کا میں میلاد پڑھنے لگا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ والہ وسلم آپ دی ادھر آمد ہوئی، حضرت بی بی صفیہ میرے نبی دی سکی پھوپھی، آپ نے پتہ لگیا میرے بھائی دے گھر بیٹا آیا ہے، آپ فرمانیاں نے میں فٹافٹ سرمے دانی لے لئی جا کے سرما پاواں، پر جب میں آنکھ کھولی سرمے دانی ہتھوں ڈگ پئی، یہ تا سرما پا کے آیا ہے۔ سبحان اللہ کیا بات ہے، لگے کنگی وان، لگے کنگی وان، کنگی بئی گئی ہے، لگے غسل دین تے آواز جو آواز آئی تئیے پر طاہر مگر سولا، اے غسل ہو دین اے پاک ہون نہیں آیا بلکہ زمانے نو پاک، پھر کیوں نہیں کہندے یا مصطفیٰ انہی لفظوں پر اس دعا کے ساتھ اپنی گفتگو کو چھوڑنے لگا ہوں، رب لم یزل، رب لم یزل، دلان دیا آشنا پوریاں فرما یا اللہ، سویر دے لگے ہم تیرے مصطفیٰ دے ذکر میں، سویر دے لگے ہم یا اللہ، نا نا سبحان اللہ کہے تو دائی علیمہ پڑھ دے، سبحان اللہ، نا نا بس میں اصل میں کہا میرے شاہ جان آ گیا اگے بھی مصروف، اچھا جی زبان کو دن پڑھنا بولو جی، اچھا ساڑھے گیارہ تک بات ہے تو کھویا کچھ بھی نہیں، پر جب کوئی گل نہیں کہ اب زبان نہ کہیں پھر میں ملا دے پا کبھی تو آپ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساڑھے گیارہ گیارہ بارہ کرنا ہے منہ سے بارہ والی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری دیو، میں بڑی مہربانی کی نامی کر دسنا ساڈے لاہور دی لینگویج وچ ایک ورڈنگ ہے گیو ایم ٹیک، یہ ہماری لوڑی بولی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے گیو ایم ٹیک، دو اور لو، مزہ دیو تے پھر مزہ لو، میں کو تھوڑے جو بولے ہی کوئی نہ نا کھپی جمع دیڑ کہنڈا، ہاں میں تا انہی تقریر اتھے نہیں کیتی جنہا میں نے 50,000 دے گے دیا ہوگا، میں بڑی مہربانی کی رامی کر حضرات اب سوال ہے نا ملا تو میں نے کسی آکھیا سی وہ ملاد کیوں نہیں بنا، میں نے کسی آکھیا سی وہ ملاد کیوں نہیں مناتے، او وہ ملاد کیوں نہ منا دیا، اور میں کہ یارا کچھ شکلیں ہندی فوج کی آئی میری بات نہیں سمجھ، میں کہ یار کچھ شکلیں ہندی فوج کی آئی
ਨਾ ਸਮਝੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਸਜਦੀ ਹੈ। ਜਿਹਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਮੈਂ ਦੌਰਾ ਦੇ ਲੱਗਦਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਲਾਇਆ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚਿਹਰਿਆਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਸਜਦੀ ਹੈ। ਚਲੇ ਮੈਂ ਮਿਲਾਦ ਪੜ ਦੂ ਜਨਾਬ, ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਪੜਦੇ ਗਜ਼ਵਾ ਹੁਨੈਨ। ਹੁਨੈਨ ਇੱਕ ਜੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਗਜ਼ਵਾ ਹੁਨੈਨ। ਇਹਦੇ ਚ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਹੁਨੈਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜਵਾਨ ਜਵਾਨ ਫੜ ਲਿਆ, ਸਾਰੇ ਜਵਾਨ ਜਵਾਨ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋ ਗਏ। ਉਹ ਬਾਬੇ ਆਖਿਆ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਜਵਾਨ ਹੀ ਫੜ ਲੈਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ, ਛੁਡਾਈਏ ਕਿੰਜ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਨਬੀ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾਂ ਦਾ ਯਾਦ ਕਰਦਾ। ਨਾ ਨਾ, ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਬੋਲਿਆ। ਨੌਜਵਾਨੋ, ਉਹ ਨੌਜਵਾਨੋ, ਆਪਣਾ ਨਬੀ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾਂ ਦਾ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਨਬੀ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾਂ ਦਾ ਯਾਦ ਕਰੀ। ਜੇ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਉਣਾ ਨਾ ਗਲੀਆਂ ਚ ਨਾਰੇ ਮਾਰਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਪਹਿਲਾ ਸਬਕ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾਂ ਦਾ ਯਾਦ ਕਰਨਾ। ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸੁਣੀਆਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਸੁਣੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ। ਅਸੀਂ ਸਿੱਕਾ ਅੱਬਾ ਉਦੋਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ। ਮੈਂ ਸਹੀ ਦੱਸ ਦੱਸ ਜਿੰਦਾ ਅਸਾਂ ਕਦੇ ਸੱਕਾ ਅੱਬਾ ਨਾ ਮੰਨੇ, ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ? ਜਿੰਦੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਅਸਾਂ ਕਦੇ ਪਾਣੀ ਨਾ ਪੁੱਛਦੇ ਤੇ ਮਰੇ ਦਵਾਨੇ ਖਤਮ ਇੱਕ ਕੁੱਕੜ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਅੱਬਾ ਜੀ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਖਾਂਦੇ ਸੀ। ਇਹ ਬਾਤੇ ਸੁਣੇ ਆਪਕੇ ਫਾਇਦੇ ਕੀ? ਯਾਰ ਉਸ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਖਵਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਤੀ। ਬਾਬੇ ਸੁਣੋ ਨਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ, ਬਾਤ ਨੀ ਸਮਝੇ ਆਪ? ਜ਼ਿੰਦੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਸੁਰ ਦੀ ਧੋਤੀ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਮਰੇ ਤੋਂ ਆਖਦੇ ਹਨ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਅੱਠੇ ਦਾ ਸੂਟ ਪਵਾਓ, ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਸਵਾਬ ਹੋ ਸੀ, ਉਸੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਪਵਾ ਅੱਬਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਸੀ। ਨੌਜਵਾਨੋ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਬਾ ਕਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਲੱਗਦਾ ਨਾ, ਇਸੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਦਵਾਜਾ ਨਾ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਾ ਜਨਾਬ। ਹੁਣ ਆਖੇ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾਂ ਨਾ ਯਾਦ ਕਰ, ਇਹ ਬਾਬੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਤੁਰ ਪਏ ਹਜ਼ੂਰ ਵੱਲ, ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ। ਹਵਾਜ਼ਨ ਹੁਨੈਨ ਇਹ ਦੋ ਨਾਮ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਬੀਲੇ ਦੀ ਦਾਈ ਹੈ ਲੀਮਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਇਸੇ ਥਾਂ ਦਾ ਸੀ। ਹਵਾਜ਼ਨ ਕਬੀਲਾ ਬਨੂ ਸਾਦ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਜਵਾਨ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇਗਾ ਜਨਾਬ, ਬਾਬੇ ਬਾਬੇ ਟੁਰਨਾ ਛੁਡਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮਾਈਆਂ ਛੱਤਾਂ ਤੇ ਚੜ ਜਾਂਦੇ, ਕੋਈ ਜਲੂਸ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਮਾਈਆਂ ਚ ਇੱਕ ਮਾਈ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਸ਼ੀਮਾ, ਇਹ ਸ਼ੀਮਾ ਸੱਗੀ ਧੀ ਹੈ ਦਾਈ ਹਲੀਮਾ ਦੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੀਮਾ। ਇਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਹੁਣ ਮਾਈਆਂ ਵਿੱਚ ਖਲੋਤੀ। ਬਾਬੇ ਬਾਬੇ ਕਿਤੇ ਧੱਕਾ ਲੈਂਦੇ ਨੀ ਚੱਲੇ? ਉਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਚੱਲੇ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਤਰਲਾ ਮਾਰਨ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਵਾਨ ਛੱਡ ਦੇ। ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲਾ ਨਾ ਯਾਦ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਮੇਰਾ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਫਰੀਜਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾਵਾਂ ਛੁਡਵਾਵਾਂ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਸ਼ੀਮਾ ਵੀ ਨਾਲ ਰਲ ਗਈ, ਨਾਲ ਰਲ ਗਈ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਨਾ, ਢਿੱਡੀ ਤੇ ਪਈ, ਹਜ਼ੂਰ ਅੰਦਰ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ। ਸਿਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਆਕਾ, ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਵਿਛੜਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਵੀ ਚੜਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਹਜ਼ੂਰ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋਏ। ਅੱਛਾ ਮਾਈ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਬੁਲਾਇਆ ਨਾ ਜਦੋਂ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦੇਖਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਚਾਦਰ ਮੁਬਾਰਕ ਉਤਾਰੀ, ਆਪਣੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਵਿਛਾਈ, ਫਰਮਾਇਆ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਇਹ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਕੌਣ ਏ? ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਮੇਰੀ ਰਜ਼ਾਈ ਭੈਣ ਏ। ਮੈਂ ਚਾਦਰ ਆਪਣੀ ਖੁਦ ਇਸਤਕਬਾਲ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੀ ਚਾਦਰ ਵਿਛਾਈ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਰਜ਼ਾਈ ਪਿਆ ਬਾਣਾ, ਸਕੀਆਂ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਹੁਣ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਨਾ ਜਨਾਬ, ਬਾਤ ਆ ਗਈ ਮੇਰੇ ਜਿੰਮੇ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਮਸਲਾ ਲਾਇਆ,
پنڈ تھان کا ماحول ہے تو تمہیں اس شہر کی ضرورت. یہ میرے دن میں کسی نے مسئلہ لایا حق محل. حق محل سمجھ دو کی ہوں یہ وہ رقم ہوں جی بی پی نو نکاح تو بعد ملتی ہے اس گل کا پتا نہیں شریعت نے تو حد قائم کیتی نہیں. وہ جڑے دس درہم لکھے نے وہ جو دس درہم لکھے ہیں نا وہ کم از کم ہے اور غریب کے لیے ہے. بات نہیں سمجھے میں آسان کروں اگر بچی کہہ دے نا میں سونے کا پہاڑ لینا ہے حضور فرما دے نے دینا پیا. یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے اگر بچی کہہ دے نا میں سونے کا پہاڑ لینا ہے حضور فرما دے نے دینا پیا گا. زیادہ لکھا دیو زیادہ حضور فرما دے نے جڑا اس نیت نال زیادہ لکھوا لو کہ میں بعد وچ معاف کرا لوں گا حضور فرما دے اس نے زنا کیا. ایڈا وڈا مسئلہ جنوں تسی کچھ بھی نہیں سمجھتے. گل دساں وہ جن کی بیٹی ہوں نا یہ 5000 ساڈے موڑ نے پکا کر چھڑے حالانکہ کہنا کسی پاسے وجود نہیں ہے. اجر 5000 پکا کیتا جی نا یہ کدے اس بچی دے باپ نو پوچھنا اس بچی دے باپ نو پوچھنا انہیں پتہ کی آخر انہیں کہنا 5000 یہ تو میری تھی سوال کا مول نہیں جڑا واہن لگی توڑ لینی ہے. وہ جی وال واہن لگیا توڑ لینی ہے نا وال یہ 5000 تو سوال کا مول نہیں. نہ آپ نے توجہ نہیں کی میں تمہیں مسئلہ حضور دے گھروں سمجھا دینا. حضور نے اپنی بیٹی دا حق گھوڑا زرا تلوار تین چاوا دسیا ہوں حضور آ گئے اپنی بیٹی کو فرمایا فاطمہ پترا تیرا حق مہر کی رکھا. پر پتر ایک گل یاد رکھی پترا ایک گل یاد رکھی علی دا ابا نہیں ہو سر تے بیٹا ڈیمانڈ ہو کری جیڑی وہ دے لو. پترا علی دا پیو نہیں ہو سر تے ذہن چ رکھی اگو وہ بھی اگو محمد دی بیٹی ہے سیدہ میری سیدہ کائنات میری پاک بی بی. آپ نے فرمایا آپ نے لکھی بابا یہ حکم آپ کا ہے یا میرے زبان پر میں وبایا اسے کو نہیں ہوا ان ہوا الا ما یوحا میں اپنی مرضی نال یہ مجھے اللہ کا حکم ہے یہ مجھے اللہ کا حکم ہے. اچھا اگو سیدہ کائنات علی کی بڑی توجہ کریا جے بڑی توجہ کریا جے تواڈے پنڈ ایڈے اوکھے راہ چوں آئے ہیں یقین کرو واپس جاندی واری 100 واری سوچنا کہ کنوں جائیے کہ نہ جائیے. بڑی توجہ کرا جا میں جملہ پیش کروں سیدہ کائنات عرض کی تھی بابا یہ حکم اللہ کا ہے نا یہ حکم اللہ کا ہے کہ حق مہر پوچھ تے پھر فاطمہ دا حق مہر سنو اللہ نو میرے والوں عرض کرو فاطمہ حق مہر وچ اے منگ دیئے فاطمہ حق مہر وچ اے منگ دیئے کہ میرے بابے دی جنی وی گناہگار امت ہے اونوں پری کر دے. اللہ اسے بری کر حق مہر کا مسئلہ سمجھ آ گیا نا. حق مہر مولوی کو نہیں پوچھنا حق مہر اس بچی کو پوچھنا ہے کی چاہنی ہے مسئلہ یہ. اچھا اور میں کہہ لگا چلا جاؤں تائی حلیمہ دی بیٹی شیما بیٹھ گئی حضور دے منبر تے صحابہ کرام اگے ہو کے بیٹھ گئے کیوں بھلا انہاں آکھیا ان دے کولوں حضور دے بچپن دیاں گلاں سن لیں
اب سنو میلاد کسی نے پڑھا تھا اندے کول حضور دے بچپن دی گلاں سنا کے حضور دی رضا ہی پہن حضور دا بچپن پچھلے اندے گھر صحابہ کرام اگے کیوں کہ بہ گئے سانو بچپن دی ذرا کوئی گلاں تو سناؤ حضور دی سبحان اللہ حضرت شیما فرمانیاں نے ساڈے بنو ساد وچ نا قید پی گیا ساڈے بنو ساد قید پی گیا تے اسی پتے کھا کے گزارا کر دیا پھر اسی مکے ٹوریاں کہ مکے جائیے کوئی بچے لے کے آئیے ساڈی ڈاکی سارا تو ماری کدے ڈگدی سی کدے اٹھدی فرماندی نے ایڈی پریشان ڈاچی لے کے جب اسی مکے جاندیاں پیا نا تے سانو غیب وچوں آوازاں آندیاں سن سبحان اللہ سبحان اللہ تے میں آواز دسا کی گل غیب وچ آوازاں نہیں سی وانی حلیما میں بڑی مہربانی کی رامی گل ہلو بندہ دو بجے گل نہیں بولتا یا زیادہ کھا لیا ہوئے یا میرے وانگو بھکا ہوئے آپا دونوں تین ہی پھسیاں تسی کھا کھا بیٹھے ہو تے میں کھانا مہربانی گرامی کرو مہربانی کرو مل کے پڑھو بابانی حلیمہ تیرے تے اج کرم میرا مالک بھاگ کے جناب حضرت دائی حلیمہ فرمانیاں نے میں مکے کے اندر داخل پئی ہوا دائیاں مکے وچوں نکلیاں پیاں سن فرمانیاں نے میں پوچھیا نی سارے لے آیا جے کہ کوئی رہ بھی گیا انہاں نے آکھیا کہ کرے گیا اے میرا صبح پہلا خطاب ہی فیصلہ فجر تو بعد وہ میں ناشتہ سوچیا کرنا پھر میں کہا یار ناشتہ کروں گا پھر میں جیلم تو لیٹ ہو جائے اوتھے جا کے اوتھے پہنچیا تے زور دے این ٹائم میرے خطاب دا ویلا اونا جاندے خطاب تو میں کہا یار میں روٹی کھا دی تے میں شرک پر اثر میرے پڑنے اوتھے لیٹ ہو جائے وہ لیٹ لیٹ دے چکر میرا جی ناشتہ لیندے میرا لاج پالا مال لگا کہ نمی کا روزے آئے نا روزے گرمیاں والے روزے تو میرے گھر دی مینوں ویکھ کے آندی تہانوں کی فرق پینا تسی کڑا کے کھاندے جو میں بڑی دور جانا گرا وی گل حضرت اے دائیاں نکلدیاں پیاں ہن دوجیاں دائیاں نکلدیاں پیاں آ فرمانیاں نے سارے لے آئیاں جے کہ تو چھڈیا جے اوناں آکھیا اک رہ گیا وہ رہ تاں گیا کہ انہاں ہور کوئی دائی بڑھن نہیں دتی ایتھے لیا اس چبل مولوی نو جڑا آندا ہے غریب گھر کو مولوی صاحب نالے کہندے او سردار تھا نالے آندے جناب نالے آندے غریب او بابا جی سردار تے غریب نہیں ایتھے سبحان اللہ آخری سی جے غریب ہے سردار نے تے جے سردار ہے گل سمجھ آ گئی اے کوئی ساڈے پنڈا والا صاحب تا نہیں نا ساڈے محلے جڑا سارا تو غریب ہو گیا انہوں نے چودھری صاحب میں بڑی تو جانا کرا ہاں ساڈے بندے بڑے اے شرارتی نے بندے میں جلدی جلدی گل مکمل کرا جناب سرکار کو عالم حضرت دائی نہیں ساریاں دائیاں لے کے آ گئی دائی لیما ویکھیا کوئی گھر بھی نہیں جڑا مینوں کوئی دے مکے آ کے رو پئی ادھر حضرت عبدل مطلب آ کے پوچھیا میں حلیمہ حضرت عبدل مطلب نے فرمایا نیجے تو حلیمہ ہے تو پھر چھیتی آیا میرا محمد انتظار کری جانا ہے سرکار کی آمد سرکار کی آمد میں
انعامات ہوتے ہیں تھوڑے جو کوئی دینا چاہے تو مینو کوئی طرح میں بڑی مہربانی کرامی کا حضرت پھر اللہ پال آپ دے دلانیاں آسمان پوریاں